हेलो फ्रेंड्स, सरे लोहे शाम फिराक फिर एपिसोड 31। रेजा, करम करो कि सितम हम गिला नहीं करते, ख़ज़ा में फूल यकीनन खिला नहीं करते, मिला दो खाक में हमको मगर ये याद रहे, हम जैसे लोग दोबारा मिला नहीं करते। रिजवान ने इसके चेहरे को देखते हुए ये अशार बहुत दुख भरे लहजे में पढ़े और सलीम लॉन्च से बाहर निकल गया। रेजा की आंखें डूब गई आंसुओं से। इसकी फैक्ट्री और वर्कर कौसर और असलम की शादी भी खैरियत से हो गई। ज़िंदगी इसी मामूल पर चल रही थी। ख़ज़ां का मौसम पूरी आबोताब के साथ माहौल पर छा गया था। वो फैक्ट्री का राउंड लेकर वापस ऑफिस की तरफ जा रही थी कि रास्ते में रिजवान मिल गया। इसके साथ बातें करती करती वो ऑफिस के अहाते में पहुंची तो ठटक से रह गई। फ़ारूक इसके ऑफिस में थे। इसे अपनी आंखों पर यकीन न आया। ये यहाँ कैसे आ गए? वो ज़ेरे लब बड़बड़ाई। रेजा, कौन है ये शख्स? रिजवान ने भी इसकी नज़रों के ताकों में देख लिया था। संजीदगी से पूछा, ये फ़ारूक भाई हैं, ताया अब्बू के बेटे। ओह, ओके, तुम इनसे मिलो, मैं चलता हूँ। रिजवान का चेहरा एकदम बुझ सा गया था। तुम भी आओ, मिल लेना इनसे। नहीं, तुम जाओ, वो नरमी से बोला तो इसने कहा, अच्छा तुम जाना नहीं, मैं उनकी बात करके आती हूँ। रिजवान ने जवाब में सिर्फ सर हिलाया और वो खुद को फ़ारूक के सामने जाने के लिए तैयार करती अपने ऑफिस में दाखिल हो गई। फ़ारूक ने आहट सुनकर मुड़कर देखा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। फ़ारूक भाई, क्या हाल है? आप कनाडा से कब आए? इसने अपनी हालत जाहिर किए बगैर नॉर्मल अंदाज में पूछा और अपनी कुर्सी पर जा बैठी। 4-5 दिन हुए हैं। आप जैसी कैसी हैं? सुना है रेजा होम कायम कर दिया है। आपने बहुत तारीफ सुनी है आपकी। आपने तो बहुत नए काम किया है। वो इसके मेज़ के सामने रखी कुर्सी पर बैठकर संजीदगी से बोला। शुक्रिया फ़ारूक भाई। ताया अबू और बाकी सब लोग कैसे हैं? कराची में ठीक थे, तुम्हारी याद कर रहे थे। तुम कराची क्यों नहीं आ जाती? वो इसे आपके बजाय तुम कहकर बात करने लगा तो रिजा की छोटी बेदार हो गई। इसने संजीदगी से कहा, कराची में जितना दाना पानी था इतना रह लिया वहाँ। यहाँ तो मेरा बिजनेस है, घर है, आखिर को मुझे यहीं आना था। वैसे भी मैं यहाँ वहाँ अकेली हो गई थी। सब लोग मेरी वजह से डिस्टर्ब थे, सो मैंने यहाँ आकर अपना बिजनेस संभाल लिया। मैं तो बहुत मज़े में हूँ। इन सब काम सही चल रहा है। आपका बिजनेस कैसा चला रहा है? शुक्र है अल्लाह का, बिजनेस तो बन जा रहा है। गुड। आप चाय पियेंगे या कॉफ़ी मंगाऊँ आपके लिए? कुछ मंगवाने की ज़रूरत नहीं है, मैं कॉफ़ी पी कर आया हूँ। फ़ारूक ने नरम और मायने कर दिया। तो फिर क्या खिदमत की जाए आपकी? इसने मुस्कुराते हुए पूछा तो फ़ारूक ने देखा वो चॉकलेटी और सियाह रंग के गर्म सूट में सर पर दुपट्टा ओढ़े बहुत संजीदा और डैशिंग लग रही थी। 24 बरस की होने वाली थी और देखने में 20 की ही लगती थी। चेहरे पर मासूमियत और कम सनी अब भी पहले जैसी ही थी। इसने हुस्न पहले से कहीं ज़्यादा निखर गया था। शायद नेकी और अजर का असर था। छोटी सी लगती थी और इतना बड़ा बिजनेस और फलाही इदारा से कामयाबी से चला रही थी। वो आज भी फ़ारूक को अपने दिल के करीब धड़कती महसूस हुई। रिजा इनकी मुसलसल देखने पर नर्वस होने लगी, दिल के करीब धड़कती थी। फ़ारूक भाई, कुछ कहना है आपने? मुझसे तो कही है, वो संजीदा लहजे में बोली। रिजा, मैंने अब तक शादी नहीं की है। मैं तुम्हें भूल ही नहीं पाया, दिल से निकाल ही नहीं सका। वो संजीदगी से बोले तो वो इनका चेहरे पर फैली इस शराबी कैफियत को देखते हुए बोली, इसका मतलब है कि आपने मुझे भूलने और दिल से निकालने की कोशिश की थी? हाँ रेजा, मैंने तुम्हें भूलने और दिल से निकालने की बहुत कोशिश की थी, मगर मैं नाकाम ही नहीं रहा। बल्कि मोहब्बत कब तक निकलती है दिल से? मैं किसी दूसरी लड़की को बीवी बनाने का सोच भी नहीं सका। हालांकि मेरे ऑफिस में भी कई लड़कियां काम करती हैं। मैं खुद को तुम्हारी जानिब लौट आने से नहीं रोक सका। रिजा, रिजा, मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। जी? रिजा को हैरत और अफसोस से झटका लगा। फ़ारूक भाई, आप जानते हैं आप क्या कह रहे हैं और किस रिजा से कह रहे हैं? उसी रिजा से कह रहे हैं जिसे आपने खुद ठुकरा कर चले गए थे। जानता हूँ, वो उठकर बेचैनी से टहलते हुए बोला। रिजा, मुझे एहसास है कि मैंने सही नहीं किया था। मोहब्बत तो बर्दाश्त सिखाती है, गलती इंसान से ही होती है। हम सब ने भी जल्दबाजी दिखाई, जिसकी वजह से तुमने वो इंतहाई कदम उठा लिया। हम सबको अपनी गलती का तुमसे वाकई बहुत बरती है जाने वाली बेरुखी पर अतपाई का एहसास है। रेजा, हम अपनी जाति का गलती का उजाला करना चाहते हैं, अपनी बेरुखी और तलाफी करना चाहते हैं। सॉरी फ़ारूक भाई, मैं आपकी बात नहीं मान सकती क्योंकि अब बहुत देर हो चुकी है। वो गहरा सांस लेकर संजीदगी से बोली तो इसे तड़प कर कहा, प्लीज़ रिजा, ऐसा ना कहो। मैं भी अकेला हूँ और तुम भी तन्हा हो। अभी देर नहीं हुई है रिजा, हम सब मिलकर रहेंगे। हम दोनों अपनी नई ज़िंदगी का आगाज़ कर सकते हैं। फ़ारूक भाई, मैंने आपको अपना पाबंद नहीं किया। आप जहाँ चाहें शादी कर लें, मुझे इल्ज़ाम मत दें। आप अपना अकेलापन दूर कर लें शादी करके। जब आप मुझे रिजेक्ट करके गए थे तो इसके बाद
آپ کو دوبارہ مجھ سے یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی۔ میں آپ کے گھر والوں کا یہ احسان نہیں لینا چاہتی جنہوں نے مجھے تانے دیے تھے کہ مجھے کوئی شریف شخص نہیں ملے گا، مجھے اپنا نہیں بنائے گا۔ میں آپ سب کے بغیر زندہ ہوں اور بہت شان سے زندہ ہوں۔ آپ اکیلے ہیں لیکن میں تنہا نہیں ہوں۔ ریجا ہوم کے افراد میرے اپنے سب مجھے بہت محبت کرتے ہیں۔ مجھے اگر شادی کرنا ہوئی تو میں ایسے شخص سے شادی کروں گی جو میرے اس عوض سمیت مجھے دل سے قبول کرنے کے لیے تیار ہو، جو مجھے میری خامیوں سمیت چاہتا ہے۔ وہ مجھے چاہنے والوں کی کمی نہیں ہے فاروق بھائی۔ میں تو ناحق آپ لوگوں کے تانوں میں الجھ کر اب تک اپنی زندگی میں مخلص انسان کو شامل نہیں کر سکی۔ میں آج ہاں کر دوں تو محبتوں کے انمول خزانے میرا مقدر بن جائیں گے۔ میں ہی ناقدری کر رہی ہوں لیکن یہ طے ہے کہ میں اس گھر میں بہو بن کر کبھی نہیں جاؤں گی، ریجا نے نہایت سنجیدہ لہجے میں کہا۔ ریجا پلیز ٹھنڈے دل و دماغ سے سوچو، میں اپنی زیادتی کی غلطی کی تلافی کروں گا ریجا، وہ منت بھرے لہجے میں بولا۔ فاروق بھائی مجھے آپ سے یا آپ کے گھر والوں سے کوئی گلہ نہیں ہے، نہ ہی میں انتقام کو انکار کر رہی ہوں۔ میں نے جو دکھ سہا آپ اس کی تلافی نہیں کر سکتے، ٹھکرائے جانے کا دکھ، تہمتوں اور نفرتوں کا دکھ، میں وہ سب بھول چکی ہوں۔ آپ نے پھر یاد دلا کر جھیل میں کنارہ مار دیا ہے فاروق بھائی، بہت دیر ہو چکی ہے اور آپ نے ہی تو کہا تھا بعض دیریں اور غلطیاں ایسی ہیں جن کی کوئی تلافی نہیں ہوتی۔ اس عید کا کیا فائدہ جو شام کو آئے، یاد ہے نا فاروق بھائی؟ آپ ہی کے الفاظ ہیں یہ۔ مجھے افسوس ہے کہ میں آپ کی دل آرزو پوری نہیں کر سکتی۔ سچ تو یہ ہے کہ میں نے اپنے مقصد کا تعین کر لیا ہے، میری منزل میرے سامنے ہے، پھر میں ادھر ادھر کیوں دیکھوں؟ سوری فاروق بھائی، ریجا نے سنجیدگی سے کہا۔ اٹس آل رائٹ ریجا، تمہارا بھی قصور نہیں ہے، شاید تقدیر میں یہی لکھا ہے۔ کبھی کبھی ذرا سی غلطی انسان کو اس کی منزل سے بہت دور کر دیتی ہے۔ نہ یہ غم نیا نہ ستم نیا کہ تیری جفا کا گلہ کریں۔ یہ نظر تھی پہلے بھی مضطرب، یہ کسک تو دل میں کھوکر ہی ہے۔ فاروق بھائی میری ایک بات مانیں گے؟ ریجا نے انہیں دکھ سے دیکھتے ہوئے کہا۔ ضرور مانوں گا، پہلے نہ مان کر جو عذاب جھیلا ہے دوبارہ جھیلنے کی سکت نہیں ہے مجھ میں۔ کہو ریجا کیا بات ہے، کیا منوانی چاہتی ہو؟ وہ ٹوٹے ہوئے لہجے میں بولا۔ آپ کسی اچھی لڑکی سے شادی کر لیں، وہ آپ کا سارا دکھ سمیٹ لے گی، آپ کو اتنی محبت دے گی، آپ مجھے بھول جائیں گے۔ ریجا نے خلوص سے انہیں مشورہ دیا۔ کیا ایسا ممکن ہے؟ فاروق نے اس کے چہرے کو بغور دیکھتے ہوئے زخمی لہجے میں کہا تو وہ اسے نظریں چرا کر بولی۔ آپ نے کہا تھا آپ میری بات مانیں گے، مان لیجیے نا۔ فاروق بھائی آپ اپنی باقی کی زندگی ہنسی خوشی گزارنے کے لیے شادی کر لیں، ایک ناکامی پر زندگی کی ساری خوشیاں خود پر حرام کر لینا عقل مندی تو نہیں۔ محبت آپ اپنی شریک زندگی کو دیں گے تو جواب میں اس سے زیادہ محبت پائیں گے۔ کر لیجیے شادی، زندگی کو تنہائی کا روک مت لگائیے فاروق بھائی، کوشش کروں گا کہ تمہاری بات پر عمل کر سکوں۔ تم واقعی بہت بہادر اور بے مثال لڑکی ہو، تم نے ایک ناکامی اور تلخی کو اپنی زندگی کا روک نہیں بنایا، تم ایک باہمت لڑکی ہو، مجھے ہی نہیں سب گھر والوں کو تم پر فخر ہے۔ وہ تھکے تھکے لہجے میں بولا۔ کیا واقعی؟ یقین نہ آئے تو وہاں آ کر دیکھ لینا۔ اوکے چلتا ہوں۔ فاروق بھائی آپ میرے گھر نہیں آئیں گے؟ آؤں گا، ضرور آؤں گا، لیکن تمہاری شادی میں شرکت کے لیے۔ اوکے اللہ حافظ، انہوں نے مسکراتے ہوئے کہا اور شکست زدہ قدموں سے چلتے ہوئے اس کے آفس سے باہر چلے گئے۔ ریجا نے آنکھیں موند لیں اور سرکشی کے بیگ سے ٹک لگا لیا۔ کیوں آ رہے ہیں یہ سب لوگ باری باری میرا صبر آزمانے کے لیے؟ مجھے پھر ٹھکرا دیا، دھتکار دیا، نفرت دی اور اب ضمیر کی خلش مٹانے کے لیے میرے اندر چنگاریاں سلگانے چلے آ رہے ہیں۔ اتنی دیر میں احساس ہوا ہے انہیں اپنے رویوں کی بدصورتی کا، جب میں نے تھک کر اپنا راستہ بدل لیا، جب میں نے منزل کو پانے کا عزم کر لیا تو یہ میرے فیصلے میں دراریں ڈالنے کے لیے چلے آئے۔ جب جی چاہا مجھے ٹھکرا دیا، جب جی چاہا اپنانے کا سندیسہ سنا لیا۔ واہ کاشف فاروق بھائی، اتنی دیر کر دی تم لوگوں نے مجھے محبت دینے میں، مجھے سمجھنے میں۔ فاروق بھائی اگر مجھے کسی نے یا آپ نے پیار سے سمجھایا ہوتا تو شاید میں لکی سے کورٹ میرج کی بھیانک غلطی نہ کرتی، شاید۔ اس نے بند آنکھیں میں عظیم ناز کے لوگوں کو دیکھتے ہوئے دکھ سے سوچا۔ رضوان آفس میں داخل ہوا تو اسے یوں دیکھ کر پریشان ہو گیا۔ فاروق کو اسے جاتے دیکھ لیا تھا، چند منٹ ریجا کے آنے کا انتظار کیا، وہ نہ آئی تو وہ خود ہی آفس میں چلا آیا۔ ریجا آر یو اوکے؟ رضوان نے نرمی سے پوچھا۔ ہوں یس، ریجا نے چونک کر آنکھیں کھول کر اس کا چہرہ دیکھا، اس کی بھیگی پلکیں رضوان کو بے چین کر گئیں۔ کیا ہوا؟ کچھ نہیں، وہ نافے میں سر ہلاتے ہوئے نظریں جھکا گئے۔ رضوان کو لگ رہا تھا کہ وہ رو پڑے گی، اس لیے نرمی سے بولا۔ اٹھو باہر چلیں۔
کہاں؟ رضا نے اس کے چہرے کو دیکھا. کہیں بھی یہاں تو سے تم اٹھو، کم آن. رضوان نے نرمی سے کہتے ہوئے اس کا سر تھپکا اور وہ اپنا شولڈر بیگ اٹھا کر اس کے ساتھ آفس سے باہر آ گئی. وہ اسے اپنی گاڑی میں بٹھا کر فیکٹری ایریا سے دور نکل آیا. وہ دیکھ رہا تھا کہ رضا بہت الجھی ہوئی ہے اور ڈسٹرب ہے. دونوں مسلسل خاموش تھے. کچھ دیر بعد محسوس کر رہی تھی کہ وہ دو خاموش. وہ پیار بھرے لہجے میں بولا، رضی میں کھلونا تو نہیں ہوں، انسان ہوں، میری بھی انا ہے، عزت نفس ہے. یہ لوگ کیوں نہیں جاننے دیتے مجھے؟ تب مجھے ٹھکرا دیا، اب اپنانے چاہتے ہیں. تب اپنانے کا ضرف نہیں رکھتے تھے. آج میں ان سب کی نظروں میں بے مثال لڑکی ہوں. وہ تو تم ہو. رضوان نے محبت سے اس کے چہرے کو دیکھ کر کہا اور پھر اپنی نگاہ سامنے ونڈ اسکرین پر مرکوز کر لی. رضا بھیگتی آواز میں بول رہی تھی. تھینک یو فرینڈز. آگے کی اسٹوری سننے کے لیے پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ بیل آئکن کا بٹن پریس کرنا بالکل نہ بھولیں. اس طرح آپ لوگوں کو میرے آنے والی اسٹوریز کا معلوم ہوتا رہے گا.